یہ جو جشن قائم میں آئے ہوئے ہیں یہ سب فاطمہ کے بلائے ہوئے ہیں یہ سب فاطمہ کے بلائے ہوئے ہیں یہ سب فاطمہ کے بلائے ہوئے ہیں تو کوئی نیند ان کو سلائے گی کیسے کوئی نیند ان کو سلائے گی کیسے یہ سب لوگ ہر کے جگائے ہوئے ہیں یہ سب لوگ ہر کے جگائے ہوئے ہیں بر محمد والے محمد صلوات اللہم صلی اللہ محمد والے محمد یہ بھی چار مثلے بطور خاص سماعت فرمائیے کہ امام عصر کا جس دل میں احترام نہ ہو امام عصر کا جس دل میں احترام نہ ہو خدا کرے کبھی ان سے دعا سلام نہ ہو خدا کرے کبھی ان سے دعا سلام نہ ہو امام عصر کا جس دل میں احترام نہ ہو خدا کرے کبھی ان سے خدا کرے کبھی ان سے دعا سلام نہ ہو یہیں سے ہوتے ہیں مشہور لوگ دنیا میں یہیں سے ہوتے ہیں مشہور لوگ دنیا میں درے امام پہ آ جائیں جس کا نام نہ ہو درے امام پہ آ جائیں جس کا نام نہ ہو بر محمد والے محمد صلوات اللہم صلی اللہ محمد والے یہ چار مصرے بطور خاص امام کے ظہور کے بعد کیا کیا ہوگا بطور خاص سماعت فرمائیے کہ میرے امام جہاں میں تیرے ظہور کے بعد میرے امام جہاں میں تیرے ظہور کے بعد یہ انقلاب بھی آئے گا انقلاب کے ساتھ یہ انقلاب بھی آئے گا انقلاب کے ساتھ تو چھپے ہوئے ہیں ہزاروں یزید دنیا میں اٹھیں گی سب کی نقابیں تیرے نقاب کے ساتھ چھپے ہوئے ہیں ہزاروں یزید دنیا میں اٹھیں گی سب کی نقابیں تیرے نقاب کے ساتھ یہ بھی چار مصرے بطور خاص سماعت فرمائیے کہ کہاں موجوں نے نقشے پائے مولا ہم بھی دیکھیں گے کہاں موجوں نے نقشے پائے مولا ہم بھی دیکھیں گے رواں دریا کے سینے پر مسلح ہم بھی دیکھیں گے رواں دریا کے سینے پر مسلح ہم بھی دیکھیں گے تو ہماری بے قراری کو تماشا کہہ چکی دنیا چلے آؤ کہ دنیا کا تماشا ہم بھی دیکھیں گے چلے آؤ کہ دنیا کا تماشا ہم بھی دیکھیں گے چلے آؤ کہ دنیا کا تماشا ہم بھی دیکھیں گے بر محمد والے محمد صلوات اللہم صلی اللہ محمد والے محمد یہ شعر بطور خاص سماعت فرمائیے کہ ملو گلے سب درود پڑھ کر حسد کی دیواریں توڑ ڈالو ملو گلے سب درود پڑھ کر حسد کی دیواریں توڑ ڈالو دلوں میں بغض و حسد رہا تو حسین کا غم کہاں رہے گا دلوں میں بغض و حسد رہا تو حسین کا غم کہاں رہے گا لبوں پہ غیبت دلوں میں نفرت فریبی آنکھیں مکان غصبی بلا رہے ہو جسے بتاؤ وہ آ گیا تو کہاں رہے گا بلا رہے ہو جسے بتاؤ وہ آ گیا تو کہاں رہے گا اور یہ آخری چار مصرے انشاءاللہ اس دعا کے ساتھ کہ خداوند کریم آپ سب کی توفیقات میں اضافہ فرمائے یہاں مقدر سور جاتے ہیں تقدیریں بدل جاتی ہے ادب سے تہذیب سے امام عصر کی بارگاہ میں جب مانگیں تو انشاءاللہ دعا مستجاب ہوتی ہے بطور خاص یہ چار مصرے سماعت فرمائیے کہ آئیں گے ضرور آئیں گے ایک دن وہ میرے پاس آئیں گے ضرور آئیں گے ایک دن وہ میرے پاس دل میرا کبھی جھوٹی گواہی نہیں دیتا دل میرا کبھی جھوٹی گواہی نہیں دیتا تو وہ ختم رسالت ہیں تو یہ ختم امامت وہاں سایہ تو یہاں جسم دکھائی نہیں دیتا
وہ ختم رسالت ہیں تو یہ ختم امامت، وہاں سایہ تو یہاں جسم دکھائی نہیں دیتا، بل محمد وآل محمد صلوات، اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. حضرات محترم، ہمارے عالم دین جب کسی موضوع پہ تقریر کرتے ہیں، کسی کوئی امام کی شان میں جب وہ تقریر کرتے ہیں تو بڑی تیاری کے ساتھ کتابوں کا حوالہ لے کر بڑے اچھے انداز میں عقیدتوں اور محبتوں کا سفر کر کے کہ چاہنے والوں کو آج یہ موضوع پہ سنائیں گے، چاہنے والوں کو آج یہ موضوع پہ، امام کے چاہنے والوں کو آج یہ نقطہ بتائیں گے. عزیزوں، بڑی تیاری کر کے آتے ہیں، اور جس طرح ایک ماں اپنے بچے سے پیار کرتی ہے ویسے ہی ایک عالم کتابوں سے پیار کرتا ہے. جب اسے جب وہ کتابوں کا مطالعہ کرتا ہے تو علم کا خزانہ ملتا ہے، اور جب علم کا خزانہ ملتا ہے تو اہل بیت علیہ السلام کے در پر آ کر اہل بیت کے چاہنے والوں کو وہ پیش کرتے ہیں تاکہ اس پہ نقشے اہل بیت کے نقشے قدم پہ عمل کر کے ہم بھی اپنی زندگی سدھاریں، ہم بھی اس پہ عمل کر کے انشاءاللہ دنیا میں بھی کامیاب ہوں اور آخرت میں بھی کامیاب ہوں. آئیے، میں ایک ایسے عالم دین کو آواز دینے جا رہا ہوں جنہوں نے ماشاءاللہ سے اودھ یونیورسٹی سے اور المصطفیٰ یونیورسٹی آف ایران سے بی اے کیا ہے. ماشاءاللہ اس قابل ہمارے عالم دین ہوتے ہیں، ماشاءاللہ مولا ان کو سلامت رکھے، ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، مسلسل ان پر اپنی رحمتیں، برکتیں، نعمتیں نازل فرمائے، اور ہمیشہ دشمنوں کے شر سے محفوظ فرمائے. آئیے، حرف التماس سے نہایت ادب و احترام کے ساتھ میں حجت الاسلام والمسلمین محترم مکرم معظم علی جناب مولانا زکی حسن نوری صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور بارگاہ امام عصر علیہ السلام میں، ماشاءاللہ بارگاہ امام عصر میں اپنا نذرانہ عقیدت پیش کریں، امام کی بارگاہ میں اپنا امام کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کریں، عقیدت کے پھول پیش کریں، ان کے استقبال کے لیے ایک آواز بلند صلوات. رحم اللہ من قرأ الفاتحة لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيته الأطيبين الأنجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد لا سيما الإمام المبين بقية الله في الأرضين أرواحنا وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه المبين بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين صلوات محمد أذان محترم وہ
مبارک اور پرمسرت تاریخ جو ہمارے درمیان آج ہے اور جس تاریخ کی مناسبت سے متعدد عبادتیں آپ سبھی نے انجام دیں، وہ اس عظیم الشان امام کے روز ولادت کے عنوان سے آپ نے منعقد کیا کہ جنہیں اللہ رب العزت نے تمام بشریت کے لیے نجات دہندہ قرار دیا ہے. میں نے کل محفل شاہ خراسان کی اس جشن کی محفل میں یہ بات عرض کیا تھا کہ وہ ذات کے جن کی دنیا میں آمد سے پہلے تقریباً 250 سال پہلے حضور اکرم نے آپ کی ولادت کی شب کو شب براءت قرار دیا، اسی سے پتا چلتا ہے کہ 250 سال تک لوگوں نے، مؤمنوں نے عبادتوں کے ذریعے سے جس رات کو شب برات کے طور پہ منعقد کیا وہ اس بنا پر کہ آنے والی ذات وہ ہے کہ جو پوری امت کو نجات دلانے والی ہے. برات کہتے ہیں نجات کو، یہ اردو زبان کا بارات نہیں ہے، یہ عربی زبان کی براءت ہے یعنی نجات. یہ وہ رات ہے کہ جس رات میں انسانوں کو عبادتوں کی بنا پہ اللہ نجات دیتا ہے، اور اسی بنا پر کہ اس دن ہمارے آقا اور مولا کی ولادت باسعادت ہے، اللہ نے یہ سعادت، یہ بشارت، یہ انسانوں کے لیے بہترین موقع عطا کیا ہے کہ عبادتیں تو ہونی چاہیے لیکن ان عبادتوں میں جب تک آخری امام کے عقیدے کو شامل نہ کر لیا جائے وہ شب شب رہے گی، شب برات نہیں بنے گی. شب برات بننے کے لیے، قرار پانے کے لیے آخری امام کا عقیدہ ضروری ہے، اور اسی لیے ہمارے درمیان یہ 12 اماموں کا عقیدہ بڑی اہمیت رکھتا ہے. میں چونکہ اس بارے میں عرض کر چکا ہوں لہٰذا اب اس طرف میں آپ کے ذہنوں کو لے کر نہیں جاؤں گا، لیکن وہ آیتیں جن آیتوں میں آخری امام کا تذکرہ اللہ نے فرمایا ہے ان آیتوں کو میں آپ کے سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں تاکہ یہ محسوس ہو کہ ولادت امام سے پہلے ہی اللہ نے کس طرح سے آخری امام کے تذکرے کو قرآن میں رکھا ہے. یہ بڑا اہم مرحلہ ہے، اس لیے کہ کبھی کبھی یہ بھی بات کہی جاتی ہے کہ کہاں قرآن میں موجود ہے. ظاہر سی بات ہے سامنے والا یہ سوچ کر کہتا ہے کہ قرآن آخری آیت نازل ہوئی ہے سن 10 ہجری قمری میں، اس 10 ہجری قمری کے بعد سے کوئی قرآن کی آیت نہیں آئی ہے. تو اب اگر کوئی واقعہ سن 10 ہجری کے بعد واقع ہوا ہے تو ان سے کہہ دو کہ قرآن میں دکھاؤ، تو اب ظاہر ہے کہ ان کے پاس تو قرآن نازل ہو چکا ہے، اب تو کسی واقعے کے لیے آیت نہیں ہوگی. لیکن کیا کہنا ذات پروردگار کا، یہ دنیا کا ماحول ہے کہ واقعہ ہونے کے بعد اس کا ذکر ہوتا ہے، یہ اللہ کا نظام ہے واقعہ رونما ہونے سے پہلے اس کا تذکرہ کرتا ہے. دنیا کے نظام میں اور اللہ کے نظام میں یہی فرق ہے. اللہ رب العزت نے سرکار ولی عصر حضرت امام مہدی عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف متعدد آیات میں آپ کا تذکرہ فرمایا ہے کہ جن میں سے 2 آیتیں میں اس وقت آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں، بقیہ اگر وقت ملا تو کل میں آپ کے سامنے پیش کروں گا. وہ آیے شریفہ کہ جس آیے شریفہ میں ذکر ولی عصر اللہ کر رہا ہے، کیا اہتمام ہے. میں تھوڑی سی آپ کی توجہ چاہوں گا، ظاہر ہے میں بھی اس بات کو محسوس کر رہا ہوں کہ آپ حضرات روزہ افطار کرنے کے بعد یہاں پہ آ کر تشریف فرما ہوئے ہیں، ذرا سا سننا ثقیل گفتگو کو مشکل ہوتا ہے، لیکن جلدی جلدی میں اپنے مراحل کو طے کروں گا تاکہ آپ کی توجہ میرے ساتھ رہے اور آپ کا ذہن کسی اور طرف نہ جانے پائے. اللہ رب العزت نے سورہ صف آیت نمبر 8 صاف طور پر امامت کا جو ذکر فرمایا ہے اس کی خصوصیتوں کے ساتھ یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم بنورہ ولو کرہ الکافرون. قرآن مجید کہہ رہا ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ اپنی پھونکوں کے ذریعے سے نور پروردگار کو خاموش کر دیں، لیکن اللہ اپنے نور کو پائے کمال تک پہنچائے گا. اور یہاں پر یہ بھی اللہ نے کہہ دیا کہ ولو کرے حل کافرون، اگرچہ اللہ کا انکار کرنے والوں کو یہ بات بری لگے.
اس آئے شریفہ کے لیے روایتوں میں ملتا ہے کہ یہ نور پروردگار سے مراد یہ اللہ کی بارگاہ سے آنے والے ائمہ اطہار ہیں اور وہ جو نور ہی آخر میں آیا ہے اس نور ہی سے مراد اللہ کا وہ آخری نور ہے کہ جو اس روح زمین پہ اللہ کی بارگاہ سے حجت بن کے آئیں گے اور فرمایا آپ نے اللہ نے جب بقیہ ائمہ اطہار کے لیے فرمایا تو نور اللہ فرمایا لیکن جب آخری امام کے لیے فرمایا تو ضمیر کے ذریعے سے نور ہی فرمایا ان دونوں میں کیا فرق ہے وہاں پر ذات پروردگار کے ظہور کے ساتھ لفظ نور کو رکھا ہے اور اگلے حصے میں اللہ نے ذات پروردگار کی ضمیر کے ذریعے سے یعنی اللہ نے اپنی ذات کو پوشیدہ کر کے رکھا ہے ان دونوں امتیازوں کو آپ شاید محسوس کر لے جائیں اللہ نے جو امام روح زمین پر انسانوں کے درمیان رہنے والے ہیں ان کے لیے اپنی ذات کے ساتھ لکھا ہے لیکن جو امام غیبت میں رہنے والے ہیں ان کا جب تذکرہ کیا ہے تو نور ہی کے ذریعے سے ضمیر کو پیش کر کے پیش کیا ہے کہ یہ امام غیبت میں رہنے والے ہیں میں محسوس کر رہا ہوں کہ شاید اس دقیق گفتگو کی طرف آپ کو لے جانا زیادہ مناسب نہیں ہے لہٰذا میں آئیے آپ کو لے کے چلوں ایک جملے کی طرف اور پھر اگلے مرحلے تک آپ کو لے کے آ جاؤں اللہ نے ائمہ اطہار کو اپنا نور کہا ہے اور یہ بھی کہا ہے کہ لوگ اس نور کو خاموش کرنا چاہیں گے یہ نور پروردگار جو ائمہ اطہار کی شکل میں ہے وہ بعد پیغمبر سامنے آیا ائمہ اطہار رسالت ماب کے بعد روئے زمین پر اپنی امامت کے ذریعے بشریت کی ہدایت فرما رہے ہیں اور لوگ اس نور کو خاموش کرنا چاہ رہے ہیں میں آپ سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں قرآن مجید کی اس آئے شریفہ کے مطابق نور پروردگار کو خاموش کرنے کے لیے بہت سے لوگ سامنے آئیں گے ائمہ اطہار سے کس نے آ کر جنگ کی ہے ظاہر ہے کہ جنگ کرنے کے معنی یہ کہ وہ نور پروردگار کو خاموش کرنا چاہتی ہیں کس نے نور پروردگار سے جنگ کیا آپ کے ذہن متوجہ میں کیا عرض کرنا چاہ رہا ہوں حیات پیغمبر میں جو جنگیں ہوئی ہیں ان جنگوں میں سامنے آنے والے کافر ہیں ان جنگوں میں سامنے آنے والے یہودی ہیں ان جنگوں میں سامنے آنے والے اللہ کی ذات میں شرک کرنے والے ہیں لیکن جو جنگیں بعد پیغمبر ہوئی ہیں مثلا جنگ صفین ہوئی ہے جنگ نہروان ہوئی ہے جنگ جمل ہوئی ہے جنگ کربلا ہے ان ساری جنگوں میں جو سامنے آئے ہیں وہ اپنے اپنے زمانے میں پکے مسلمان سمجھے جاتے تھے کچھ توجہ فرما رہے ہیں جتنے آئے ہیں وہ چاہے امیر المؤمنین کے سامنے آئے ہوں چاہے سرکار امام حسن مجتبیٰ کے سامنے آئے ہوں چاہے سرکار سید الشہداء کے سامنے آئے ہوں ظاہری طور پر امت اسلامیہ انہیں اپنا حصہ سمجھتی تھی اور یہ مسلمان تھے لیکن اللہ تو کہہ رہا ہے کہ اللہ اپنے نور کو مکمل کرے گا اگرچہ کافروں کو ناپسند آئے اے میرے پروردگار ائمہ اطہار سے جنگ کرنے والے ائمہ اطہار کے نور کو خاموش کرنے والے جتنے افراد ہیں وہ تو مسلمان ہیں وہ کافر کیسے ہو گئے شاید ذات پروردگار جواب دے میں یہی سمجھانا چاہ رہا ہوں جو امام وقت سے جنگ کرتا ہے وہ لاکھ مسلمان کہلائے اللہ کی نگاہ میں کافر ہوتا ہے ایک دفعہ مل جل کے صلوات بھیج دیں آپ حضرات امام معصوم کے سامنے آ جانے والا وہ لاکھ مسلمان گھرانے میں پیدا ہوا ہو لاکھ اس کے چہرے پر داڑھی ہو پیشانی پر سجدوں کے نشان ہو لیکن اگر امام معصوم کے سامنے آ رہا ہے تو پھر وہ مسلمان نہیں کہلائے گا اللہ کے نور کو خاموش کرنے آیا ہے اور اب یہی سے میں آپ کو لے کے چلوں یہی اللہ کی عظمت ہے کہ اس نے امامت کو اور آخری امام کو اتنا عظیم درجہ دیا کہ قرآن میں دو جگہ اور ایک ہی جیسی آیتوں کے ذریعے معمولاً قرآن مجید میں لفظوں کی اور مفہوم کی تکرار نہیں ہے ریپیٹیشن نہیں ہے لیکن یہاں پر اس مفہوم کو اللہ نے دو جگہ رکھا ہے دوسری آیت شریفہ
سورہ توبہ آیت نمبر 32 ارشاد رب العزت ہے کہ یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواہہم، وہ چاہتی ہیں کہ نور پروردگار کو اپنی پھونکوں کے ذریعے سے خاموش کر دیں، ویعب اللہ، لیکن اللہ انہیں اس کام کرنے سے روکتا ہے، الا ان یتم نورہ، اللہ اپنے نور کو مکمل کرے گا، ولو کرے ہل کافرون، اگرچہ کفر کرنے والوں کو یہ بات ناپسند آئے ہی، یہ بالکل واضح سی بات ہے. آئیے میں آپ کو لے کے چلوں، حضرت کے القاب میں ایک لقب ہے نور اللہ، آپ اللہ کا نور ہیں، اور فرمایا آپ نے، اسی لیے آپ جس موقع کے اوپر دعائے سبا پڑھتے ہیں اس میں پہلا ہی جملہ ہے اللہم رب النور العظیم، یہ نور عظیم وہ آخری امام کی ذات ہے، نور عظیم کے پروردگار یعنی آخری امام کے پروردگار، یہ نور عظیم آخری امام کی ذات ہے. زیارتوں میں بھی السلام علیکم یا نور اللہ فی ارض، اے اللہ کے نور زمین پر آپ پر میرا سلام، متعدد زیارتوں میں نور پروردگار کے طور پر، متعدد احادیث میں، متعدد بیانات میں آخری امام کو نور کہا گیا. جو 72 القاب حضرت کے ہیں ان میں سے ایک لقب نور اللہ بھی ہے، اللہ کا نور آپ کی ذات کو قرار دیا گیا ہے. اور اب میں آپ کے ذہنوں کو لے کر چلوں جس موقع کے اوپر آخری امام اس روح زمین پہ تشریف لائیں گے، کیا اس روح زمین پہ عالم ہوگا، کیا تبدیلیاں پیدا ہوں گی. آپ سنیں گے قرآن مجید کہہ رہا ہے، میں آیت کا حوالہ بھی پیش کر دوں تاکہ آپ حضرات کو بھی اس کے حوالے کے ساتھ سننے میں زیادہ بہتری محسوس ہو. قرآن مجید جس موقع کے اوپر سورہ زمر آیت نمبر 69 ارشاد رب العزت ہوتا ہے کہ وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا، زمین چمک اٹھی اپنے رب کے نور سے. تو اب ظاہر ہے کہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ زمین کے پروردگار کے ذریعے سے نور چمک رہا ہے تو پھر زمین کا پروردگار کوئی اور ہے، یہ سوال تو پیدا ہو گیا نا. یہی سوال پوچھا گیا ہمارے اور آپ کے چھٹے امام عام جعفر صادق علیہ السلام سے، مولا یہ آیہ شریفہ کا مفہوم کیا ہے؟ مولا فرماتے ہیں کہ رب الارض اعنی رب امام الارض، رب الارض سے مراد زمین پر جو اللہ کا امام ہے. اب آپ بتائیے کیا امام کے ذریعے سے زمین کو روشنی مل رہی ہے؟ بظاہر تو ایسا نہیں ہو رہا ہے. اس نے یہ پوچھ لیا کہ مولا کیا یہ ایسا ہے کہ امام کی بنا پر زمین کو روشنی ملے گی؟ مولا نے فرمایا کہ میرا آخری وارث آنے دو. اور اس وقت جو جملہ فرمایا بڑا قیمتی ہے، مولا فرماتے ہیں کہ اذن یستغنی الناس عن ضوء الشمس و نور القمر، لوگ بے نیاز ہو جائیں گے کس چیز سے؟ سورج کی روشنی سے اور چاند کی روشنی سے، یعنی اس کے معنی اندھیرہ پھیل جائے گا نہیں. وَيَجْتَزِعُونَ بِنُورِ الْإِمَامِ، یہ لوگ نور امام سے روشنی لیں گے، انہیں نہ سورج کی ضرورت ہے نہ چاند کی ضرورت ہے. آپ انصاف سے بتائیں کیا سورج اور چاند کی روشنی سے ہم بے نیاز ہو سکتے ہیں؟ ہمارے ذہن سوچ بھی سکتے ہیں یہ جو سورج کو اللہ نے قرار دیا ہے اس کی روشنی سے ہم آپ بے نیاز نہیں ہو سکتے ہیں؟ حتی رات میں جس موقع پہ سورج نہیں ہے اس موقع پر بھی یہ سورج کی روشنی کو ثابت کرنے کے لیے اللہ نے آسمان پہ چاند کو رکھا ہے. ہم سورج سے بے نیاز نہیں ہو، لیکن امام نے فرمایا ہے، وجہ کیا ہے، کیوں ایسا ہوگا کہ پھر لوگوں کو نہ سورج کی ضرورت رہ جائے گی نہ چاند کی ضرورت رہ جائے گی؟ حقیقت تو یہی ہے، امام نے فرمایا ہے. دیکھیے اگر تھوڑی سی توجہ دے لیں ہمارے ذہن متوجہ ہو جائیں گے. حقیقت یہ ہے کہ انسانوں کی زندگی میں کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جن پہ اگر توجہ دے لی جائے تو بات واضح ہو جائے گی. ہم سب ماشاءاللہ سے یہاں بامبے میں زندگی گزارتے ہیں، ایک مشکل الحمدللہ بامبے میں نہیں ہے، لیکن بقیہ شہروں میں بہت زیادہ بہت بڑی مشکل ہوتی ہے، خاص طور سے وہ ہمارے برادران جو یو پی سے متعلق ہیں. وہ بہت بڑی مشکل کیا ہوتی ہے؟ یہ لائٹ کا آنا جانا، یہ بہت بڑی مشکل ہے. کب گئی اور کب آئی، کبھی کبھی تو ہم لوگ ہوتا ہے نا بہت خوشی سے انسان کہتا ہے کہ آج تو لائٹ آئی تھی، یعنی اتنی کبھی کبھی جاتی ہے کہ جس دن آتی ہے تو آنا بریکنگ نیوز بن جاتا ہے. توجہ فرمائی، جو لوگ
لائٹ جن کے وہاں جاتی ہے وہ انتظام کرتے ہیں، ظاہر ہے کہ اب ان کو اسی طرح سے انتظام کرنا ہے، حتیٰ بامبے میں بھی آپ اگر غور کیجئے ان گھروں میں کہ جن گھروں میں لائٹس کا آنا جانا لگا رہتا ہے، گھر میں جنریٹر ہے لیکن جنریٹر بھی تب کام کرے گا جب آپ کے پاس مثلا اس کے لیے انتظام ہو، انہوں نے مثلا اس کے لیے انتظام کر رکھا ہے کہ دوسرے طریقوں سے اپنے گھروں میں روشنی کریں، لیکن ایک چھوٹی سی چیز ہے جو تقریباً ہر گھر میں مل جاتی ہے، وہ کیا ہے؟ یہی شمع جس کو آپ موم بتی کہتے ہیں، ہر گھر میں آپ کو ملے گی، بڑی معمولی رقم سے مل جاتی، 5 روپے کی مل جاتی ہے، لیکن جب شارٹیج ہو جائے تو یہی 50 روپے کی ہو جاتی ہے، ہے یا نہیں؟ ہے چھوٹی سی لیکن بڑی قیمتی ہے پورے گھر میں. اچھا گھر بھی بڑے بڑے ہوتے ہیں اس علاقے میں، گھر بہت بڑا ہے ماشاءاللہ سے 16-18 کمرے کا گھر ہے، لیکن پورے اتنے بڑے گھر میں لائٹ نہ ہونے سے اندھیرا پھیلا ہوا ہے اور ایک شمع جل رہی ہے، اس لیے کہ جنریٹر نہیں ہے، انورٹر کو بھی ظاہر ہے کہ چارج ہونے کے لیے لائٹ چاہیے وہ بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں تھا، ایک شمع جل رہی ہے. اب کیا ہوگا؟ گھر والے جتنے گھر کے فیملی ممبرز ہیں سب اسی شمع کے پاس آ کے بیٹھے ہیں، رہتے اپنے اپنے کمروں میں تھے آج یہاں پہ آ کے بیٹھے، کیوں؟ کم از کم ایک شمع تو جل رہی ہے، کھانا بھی کھانا ہے تو کہا بھائی یہیں لے آؤ، یہاں تھوڑی بہت روشنی تو ہے، ہے یا نہیں؟ توجہ، حتیٰ اگر کوئی مہمان آ گیا کبھی بلا لاؤ یہیں پہ بٹھاؤ، اس لیے کہ اور جگہوں پہ تو اندھیرا ہے. بعض لوگ کھانا کھانے کے بعد ٹہلنے کے عادی ہیں، اب وہ ٹہل بھی رہے ہیں تو اسی شمع کے پاس، کیوں؟ بقیہ جگہوں پہ اندھیرا، یہاں تو روشنی ہے. حتیٰ وہ انسان، ظاہر ہے جب لائٹ نہیں ہے تو نہ اے سی چل رہا ہے نہ پنکھا چل رہا ہے، تو اب اس کو گرمی لگ رہی ہے تو گرمی میں کیا کرے گا؟ پنکھا جھلے گا. پنکھا بھی جو جھلے گا تو اس کی اسٹائل الگ ہوگی، وہ پنکھے کو جھلتے وقت اس طرح سے آرام سے جھلے گا کہ کہیں وہ شمع نہ گل ہو جائے، شمع نہ خاموش ہو جائے، توجہ ہے نہیں؟ کیوں؟ اس لیے کہ اس کی اہمیت بہت زیادہ ہے، اتنی زیادہ امپورٹنس ہے اس ایک شمع کی. لیکن اچانک یہ ہوا کہ لائٹ آ گئی، اب پہلا جملہ کیا ہوگا؟ پہلا جملہ کیا کہیں گے؟ یہی تو کہیں گے نا کہ شمع کو خاموش کر دو، گل کر دو. کیوں؟ اس لیے کہ اب اس کی ضرورت نہیں رہ گئی. اس کے معنی ہے جب تک یہ شمع اکیلی جل رہی تھی اس کی بڑی اہمیت تھی، لیکن جیسے ہی اس سے زیادہ روشنی والی کوئی شے آ گئی ہے اب اس شمع کی ضرورت ختم ہو گئی ہے. اب آپ سمجھے امام کیا فرما رہے ہیں. امام فرما رہے اتنے دنوں سے سورج چمک تو رہا ہے لیکن جب اس سے زیادہ روشنی آ جائے گی، آج بہت ویلیو ہے لیکن جیسے ہی نور امام زمین تک آئے گا، زمین کو اب ضرورت ختم ہو گئی. وہ تمام ضرورتیں جو سورج کے ذریعے سے پوری ہو رہی تھیں، وہ تمام ضرورتیں اللہ امام کے ذریعے سے مکمل کرے گا. بات آ گئی تو عرض کرتا چلوں، اگرچہ ذرا سا میرے موضوع سے، اگرچہ موضوع سے باہر نہیں ہے لیکن یہ حقیقت ہے کہ اللہ رب العزت نے یہ نور قرار دیا ہے اہل بیت اطہار کو، اور وہ جلوہ سامنے آئے گا آخری امام کے ظہور کے بعد. لیکن ایک موقع پہ جلوہ دکھائی دیا ہے، اس نور اہل بیت کا جلوہ ایک موقع پہ دکھائے. روایتوں میں ہے کہ جس موقع کے اوپر اسی مکہ معظمہ میں جناب صدیقہ طاہرہ حضرت فاطمہ الزہرہ، آپ دنیا میں جب تشریف لائیں تو روایتوں میں دو روایتیں دونوں میں پیش کی دیتا ہوں. روایتوں میں ہے کہ جس موقع کے اوپر سید عالمیان تشریف لائیں تو آپ کے وجود کا نور پورے مکے میں آ کے لوگوں تک پہنچ گیا، حتی داخل بیوت مکہ، یہاں تک کہ مکے کے گھروں کے اندر نور سیدہ پہنچا، یہ مسلمہ روایت ہے. دوسری روایت مدینہ طیبہ کی ہے، جب سیدہ عالمیان نماز صبح کے لیے اپنا سر سجدے میں رکھتی تھی اس موقع کے اوپر آپ کے وجود سے ایسا نور ساتے ہوتا تھا کہ جو مدینہ کے سارے گھروں میں جاتا تھا، اور کسی کے گھر میں ایسا نہیں ہوتا تھا کہ اندر نہ جائے، سب کے گھروں میں اندر تک پہنچتا تھا. سب سے زیادہ اسٹرانگ سسٹم جو ہے وہ آپ کا یہ سولر سسٹم ہے، اور سب سے زیادہ جو قوی روشنی ہے وہ سورج کی ہے. لیکن عجیب ہے، مثلا ابھی کل سنڈے کا دن گزرا ہے اور آج بھی بہت سے لوگوں کی چھٹی تھی، اپنے گھر میں آرام کرنا تھا، بہت سے لوگ تھے نماز صبح کے بعد، آج ان کو آرام کرنا تھا، رات بھر عبادت کیا تھا،
سم میں جب آج آپ اٹھ کر چاہتے تھے نماز پڑھنے کے بعد دوبارہ سو جائیں تو اب آپ نے کیا کیا تھا؟ اپنے کمرے میں پردہ کھینچ دیا تھا، دروازے بند کر لیے تھے تاکہ سورج کی کرنیں اندر نہ آئیں اور آپ کے ذہن کو، آپ کی آنکھوں کو ڈسٹرب نہ کریں، آرام سے سو سکیں. یہ ہوا ہے نہیں ہوا؟ جس دن بھی آپ کو سونا ہوتا ہے صبح میں، بھئی آپ کو آرام کرنا ہے، سورج کو تھوڑی نہیں آرام کرنا ہے، وہ تو اپنے ٹائم پہ نکلے گا. سنڈے ورکنگ ڈے آپ کا نہیں ہے لیکن سورج کا تو ہے نا، ہے ہی وہ سنڈے، تو نکلے گا. تو اب اس سے بچنے کے لیے آپ کیا کرتے ہیں؟ دروازہ بند کر لیا، کھڑکی بند کر لیا، روشن دان بند کر لیا، پردہ کھینچ دیا، یہ کرتے نے اس سورج کی روشنی کو روک لیا. اتنا اسٹرانگ ہونے کے باوجود سورج اس کی کرنوں کو روکا جا سکتا ہے دیوار کے ذریعے، روکا جا سکتا ہے دروازے کے ذریعے، روکا جا سکتا ہے پردے کے ذریعے سے، لیکن کیا کہنا نور سیدہ کا؟ کسی گھر میں ایسا نہیں ہوا کہ دروازے نے نور کو روک لیا ہو، دروازے نے دیوار نے نور کو روک لیا ہو، پردے نے نور کو روک لیا ہو. بس مجھے جملہ کہنے دیجئے، یہ فلک پر پائے جانے والے سورج کی کرنوں کو انسان روک سکتا ہے، نور سیدہ کو نہیں روک سکتا ہے. آخری امام اسی سیدہ کے وارث ہیں. پورا نور پروردگار جلوہ فگن ہوگا اس روح زمین پر جب آخری امام اس کائنات میں امامت فرمائیں گے. عجیب درجہ ہوگا، عجیب مرحلہ ہوگا. میں آپ کی خدمت میں عرض کروں، شاید اسی لیے شاعر نے کہا تھا جب خوشی کی محفل ہوتی ہے تو اس محفل میں شاعر نے ایک عجیب بات کہی. شاعر نے کہا کہ اس خوشی کی محفل میں جتنی بھی شمیں ہیں، جتنی بھی لائٹس ہیں، سب کو آف کر دوں. کیوں؟ خوشی کا وقت ہے، گل کر دو ان چراغوں کو. خوشی کا وقت ہے، گل کر دو ان چراغ، گل کر دو یعنی خاموش کر دو. خوشی کا وقت ہے، گل کر دو ان چراغوں کو. خوشی کے وقت کیا کام جلنے والوں کا؟ ایک دفعہ اور مل جل کے صلوات بھیج دیجئے. اللہ نے آخری امام کو نور بنایا ہے. بس میں اپنے آخری مرحلے کی طرف آپ کو لے کے آ گیا. بقیہ نور سے متعلق گفتگو کل آپ کی خدمت میں عرض کروں گا، اس لیے کہ میرا موضوع آج نامکمل رہ گیا. لیکن عرض کروں میں آپ کی خدمت میں، نور کی اپنی خاصیت ہوتی ہے. نور آپ ایک شمع روشن کر دیجئے، آپ اس نور سے، روشنی سے جتنے دور کھڑے ہیں اتنے ہی زیادہ آپ کم دکھائی دیں گے. نہیں پتا میرے جملے پہ آپ نے توجہ دیا نہیں دیا. جتنے دور کھڑے ہیں اتنے کم دکھائی دیں گے آپ، لیکن ذرا سا قریب ہو جائیے اب زیادہ دکھائی دینے لگ گئے، اور قریب آئیے اور دکھائی دینے لگیں گے. اگر بالکل اس روشنی کے قریب آ جائیے گا تو روشنی اتنا زیادہ آپ کو پر نور کر دے گی کہ اب آپ پوری طرح سے دکھائی دینے لگ جائیں گے. آپ نے محسوس کیا جو جتنا زیادہ روشنی سے قریب ہوتا ہے اتنا ہی زیادہ پر نور ہوتا ہے. اب آپ سمجھے کیوں سلمان دسویں درجے پر تھے، کیوں ابو ذر نویں درجے پر تھے، کیوں بقیہ ساتویں اور چھٹے درجے پر تھے. وجہ یہ ہے جو جتنا اہل بیت سے قریب تھا اتنا پر نور ہوتا جا رہا تھا. اسی لیے آخری امام کے نور کا جلوہ ہم سب کے اندر ہونا چاہیے. لوگ دیکھ کر کہیں کہ کسی نور سے اس کا رشتہ ہے. میں کل عرض کروں گا کہ اللہ نے کہا ہے کہ وہ نور کے ذریعے سے اپنے راستوں کو طے کرتا ہے. کبھی نور میں چلنے والا بھٹکتا نہیں ہے، اندھیروں میں چلنے والا راستہ بھول جاتا ہے. کہے نہیں، روشنی میں چلنے والے کو کبھی مشکل نہیں ہوتی راستہ بھٹکنے کی، لیکن اگر اندھیرا ہو، اندھیرے میں تو آپ اس حضرت عباس اسٹریٹ سے بھی باہر نہیں نکل پائیں گے، کبھی بائک سے ٹکرائیں گے، کبھی دیوار سے. کیوں؟ اس لیے کہ اندھیرے میں چل رہے ہیں، اور کب گڈھے میں گر جائیں پتہ نہیں ہے.
لیکن اگر روشنی میں چل رہی ہیں تو پتہ ہے کہ سیدھا راستہ کون سا ہے. اللہ نے اہل بیت اطہار کو نور بنایا ہے اور ان کے دشمنوں کو ظلمت بنایا ہے. جو گڈھوں میں گر رہے ہیں اس کے معنی ہے کہ وہ ظلمتوں والے ہیں. جو صراط مستقیم پہ چل رہے ہیں وہ اہل بیت والے ہیں. اللہ نے آخری امام کو اسی لیے نور قرار دیا ہے جو جتنا امام سے قریب ہوتا جائے. اور اسی لیے میں بات کو مکمل کر رہا ہوں. آج سے تقریباً پورے 160 سال پہلے کا واقعہ میں عرض کر رہا ہوں. زیادہ پرانا واقعہ نہیں ہے. 1280 ہجری قمری کا واقعہ میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ کس طرح سے حضرت اگر کوئی مدد طلب کرے تو مدد کرتی ہیں. دیکھیے پکارنے والا چاہیے. انہوں نے کب ایسا ہوا کہ ہماری مدد نہ کی ہو؟ ہم نے مدد لے لینے کے بعد محسوس نہیں کیا. میرے جملے کو آپ محسوس کیجئے کہ میں کیا عرض کر رہا ہوں. ہم مدد لے لیتے ہیں اور اس کے بعد اپنے کالر اونچے کرتے ہیں. ہم نے یہ کام کیا. ہم نے کام نہیں کیا ہے. جس سے مدد مانگی تھی انہوں نے یہ کام کیا ہے. سائن رکی ہوئی تھی, نہیں ہو پا رہی تھی, بہت دنوں سے کام اٹکا ہوا تھا. توسل کیا, حضرت نے مدد کیا, کام ہو گیا. کہا دیکھا میں نے کام کرا لیا. بھائی آپ نے کہاں کام کرایا ہے؟ ہم بھول جاتی ہیں. عنایتیں ہو جانے کے بعد پھر اس چیز کو اپنی طرف منسوب کرتی ہیں. بڑے عظیم انسان گزرے ہیں اپنے زمانے کے, سید احمد بن ہاشم بن حسن موسوی رشتی, کہ جن کو شارٹ نام کے طور پہ آپ نے شاید نام سنا, سید رشتی کے طور پہ. البتہ جن کا واقعہ کل محفل شیخ خراسان میں عرض کیا تھا وہ شیخ رشتی تھے. آج جو عرض کر رہا ہوں وہ سید رشتی, یہ دوسرے ہیں. ان کا واقعہ ملتا ہے کہ یہ 1280 میں جب یہ حج کرنے کے لیے جا رہے تھے. میں اس لیے یہ واقعہ عرض کر رہا ہوں کہ مشکلات میں گھر جانے کے باوجود کبھی یہ ذہنوں میں احساس نہ پیدا ہو کہ حضرت ہماری مدد نہیں کریں گے. مدد ہوگی. حتیٰ حضرت نے طریقہ بھی بتایا ہے کہ تم کس طرح سے متوسل ہو, کس طرح سے تم توسل کرو, یہ بھی بتایا ہے. سید رشتی حج کرنے کے لیے جا رہے تھے اور یہ اتفاق یہ ہے کہ اپنے قافلے سے بچھڑے. اور قافلے سے بچھڑ جانے کے بعد دیکھیے, میں اس بات کو آج میں واضح کر دوں, یہ جو متعدد واقعات میں ہر روز آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں, ایک مقصد ہے. جب انسان اس طرح سے امام کو بلاتا ہے کہ اب سارے دروازے بند ہو چکے ہیں, مولا صرف آپ سے مدد کی امید ہے, تو امام کی مدد آتی ہے. وہ آپ نے بحرین کا واقعہ سنا ہے, میں روک کر جملہ کہہ رہا ہوں. جس موقع کے اوپر اس آدمی کی, اس عالم دین کی ملاقات ہوئی حضرت سے, اور پھر اس موقع کے اوپر مولا سے انہوں نے کہا کہ مولا آپ اتنی دیر سے کیوں آئے, تو کیا جواب دیا تھا؟ کہ میرے آنے میں کہاں دیر ہوئی ہے, تم نے وقت مانگا تھا. اگر تمہیں مجھ پر یقین ہوتا تو تم کہتے کہ بس ابھی جواب لا رہے ہیں. تو تم نے وقت مانگا تھا, ہم نے کب وقت کے لیے تم کو تاخیر میں رکھا تھا؟ حقیقت یہ ہے کہ مدد ہوتی ہے, ہم محسوس کریں اس کو. سید رشتی حج کے لیے نکلے ہیں, راستے میں بھٹک چکے ہیں اور ایک ایسی جگہ پہنچ چکے ہیں کہ جو علاقہ بالکل نامانوس تھا. وہ تو بعد میں پتا چلا کہ یہ علاقہ بھی دشمنوں کا علاقہ تھا. کہتے ہیں سید رشتی کے آدھی رات ہے اور اس صحرا میں اکیلا بھٹکتا ہوا انسان, آپ جانتے ہیں کہ صحراؤں کا راستہ بڑا سخت ہوتا ہے. صحراؤں میں انسان کے لیے ایسا نہیں ہے کسی درندوں سے خوف ہوتا ہے, خود انسان کی موت آ جاتی ہے پانی کے نہ ملنے کی بنا پہ. صحرا کا سفر سب سے سخت ہوتا ہے. رات کا اندھیرا ہے, صحرا میں نکل پڑے ہیں کہ شاید کہیں کوئی راستہ, کوئی سراغ مل جائے مجھے اور میں منزل کی طرف آگے بڑھ جاؤں. اچانک انہوں نے یہ دیکھا کہ بغل کے, اچھا توسل کیا اپنے آخری امام سے کہ مولا میں تو حج پہ جا رہا تھا, راستہ بھٹک چکا ہوں, اب آپ کے علاوہ کوئی مدد نہیں کر سکتا. اچانک انہوں نے یہ دیکھا کہ جس صحرا میں یہ کھڑے ہیں اسی صحرا سے بالکل متصل ایک ایسا باغ ہے جو بہترین سرسبز و شاداب ہے. صحرا میں تو کوئی پیڑ ہی نہیں ہوتا, وہاں باغ کہاں ہوگا, کہاں سرسبز ہوگا, لیکن عجیب منظر ہے, بالکل اسی سے متصل سرسبز بالکل باغ. اور اس باغ میں دیکھا کہ ایک عظیم الشان حسین, اچھا رات کی تنہائی اندھیرا لیکن اس کے باوجود نور ہے کہ جو دور سے محسوس کر رہے ہیں سید رشتی, اس باغ میں موجود ہیں اور مصروف کار ہیں.
انہوں نے اچانک گھوم کے پوچھا کہ کیا ہو گیا سید رشدی؟ کہا میں حج پہ جا رہا تھا، راستہ بھٹک چکا ہوں. کہا کیوں نہیں تم اپنے راستے کو پانے کے لیے نماز شب پڑھتے؟ دیکھیں یہ ہوتا ہے، انسان نہ صرف یہ کہ علاج کر دے، علاج کا طریقہ بھی سمجھا دے. کیوں نہیں نماز شب پڑھتے؟ کہتے ہیں سید رشدی میں نے نماز شب پڑھ لی، میں پھر کھڑا ہوں، راستہ تو نہیں ملا. انہوں نے پوچھا گئے نہیں؟ کہا بھائی مجھ کو راستہ ہی نہیں پتا، میں جاؤں کہاں؟ انہوں نے کہا کیوں نہیں تم زیارت جامعہ پڑھتے؟ یہ زیارت جامعہ اسی مفاتی الجنان میں بقیہ کتابوں میں موجود ہے، یہ ہمارے نوے امام نے تعلیم فرمائی ہے، یہ اہل بیت اطہار کے فضائل کا سمندر ہے. اور یہ جو بہت سے افراد ہیں کہ جو ناقص علم کی بنا پر یہ کہہ دیتے ہیں کہ اہل بیت اطہار کے بارے میں آپ لوگ غلو کر دیتے ہیں، بڑھا دیتے ہیں، یہ وہ افراد ہیں کہ جنہوں نے زیارت جامعہ کو پڑھا بھی نہیں ہے. جلدی اہل بیت اطہار کے بارے میں گفتگو انسان کو نہیں کرنی چاہیے جب تک کہ اپنے علم کو بڑھا نہ لے. کیوں نہیں زیارت جامعہ پڑھتے؟ کہ زیارت جامعہ میں نے زندگی میں نہیں پڑھی تھی، لیکن عجیب حضرت کی عنایت کے مجھے اس دن زبانی زیارت جامعہ یاد آ گئی. ایک بار نہیں پڑھی تھی، میں زیارت جامعہ پوری پڑھتا چلا گیا، پھر کھڑا ہوں صحرا میں. انہوں نے پھر پوچھا گئے نہیں؟ میں نے کہا کہ بھائی مجھے راستہ نہیں پتا، میں کہاں جاؤں؟ کہا کیوں نہیں زیارت عاشورہ پڑھتے؟ کہا میں نے زیارت عاشورہ جو مجھے یاد نہیں تھی، مولا کے کہہ دینے کی بنا پر یہ زیارت عاشورہ میری زبان پہ جاری ہوئی، میں نے پوری زیارت عاشورہ بھی پڑھ لی، پھر کھڑا ہوں میں اپنی جگہ. ایک بار پھر انہوں نے پوچھا کہ ابھی تک گئے نہیں؟ کہا میں نے جھنجھلا کے کہا بھی مجھے راستہ نہیں پتا، میں کہاں جاؤں؟ اب دیکھیں یہ محبت، امام خود آئے، تشریف لائے، اپنے گھوڑے پہ سوار، کہا تم اپنے گھوڑے پہ بیٹھ جاؤ. سید رشدی کہتے ہیں میں اپنے گھوڑے پر بیٹھا، مولا نے میرے گھوڑے کی لجام کو اپنے دست مبارک میں لیا، لے کے آگے بڑھتے رہ جا رہے تھے اور راستے میں مجھے بتاتے جا رہے تھے کہ جب مشکلات میں گھر جانا زیارت جامعہ پڑھنا، مشکلات میں گھر جانا زیارت عاشورہ پڑھنا، مشکلات میں گھر جانا نماز شب کے ذریعے سے توسل کرنا. آپ کچھ متوجہ ہوئے؟ امام چاہتے ہیں کہ اگر اپنے امام سے تمہیں مدد لینا ہے تو اللہ کی عبادت بھی کرنی ہے، معصوم کی زیارت کو بھی پڑھنا ہوگا. انسان اگر واقعاً چاہتا ہے کہ اپنے امام سے متوسل ہو تو یہ تین راستے امام نے خود بتائے ہیں. اور پھر سید رشدی کہتے ہیں کہ بس دو ہی تین قدم آگے بڑھے تھے کہ دیکھا وہ قافلہ کہ جو مدتوں پہلے سے مجھ سے چھوٹا تھا، اس قافلے کے میں قریب پہنچ چکا ہوں. اب جو گھوم کے دیکھا تو زہرا کا وارث، زہرا کا لاڈلا نگاہوں سے اوجھل ہو چکا تھا. امام مشکلات میں گھر جانے کے بعد مدد کرتے ہیں، شرط یہی ہے اپنے کو انسان اکیلا نہ محسوس کرے. وہ اور ہوں گے یتیمان مذہب و ملت، ہمارے سر پہ ہمارا امام قائم ہے. ہمیں کبھی خود کو اکیلا نہیں سمجھنا چاہیے، امام مدد کرتے ہیں، صدق دل کے ساتھ امام کو پکارنا ضروری ہے. آئیے اپنی آوازوں کو، اپنی دعاؤں کو لے کر امام کی بارگاہ میں چلیں. واسطے فیض پروردگار امام ہیں، دعائیں اللہ کی بارگاہ تک امام کے ذریعے پہنچتی ہیں. آئیے اللہ کی بارگاہ میں امام کا واسطہ دے کے دعا کریں. الہی بحق الزہرا و ابیہا و بعلہا و بنیہا و سر المستودع فیہا ان تصلی علی محمد و آل محمد. پروردگار ہم سبھی کے آقا اور مولا کے ظہور میں تعجیل فرما. پروردگار حضرت کا واسطہ ہم سبھی کو حضرت کے رکاب میں شہادت نصیب فرما. پروردگار حضرت کے ناصروں میں، مددگاروں میں ہم سبھی کو قرار فرما. پروردگار وہ تمام مؤمنین اور مؤمنات جو بیمار ہیں، حضرت کے صدقے میں انہیں شفاء کامل و عاجل عطا فرما. پروردگار جو مؤمنین اور مؤمنات مشکلات میں ہیں، امام کے صدقے میں ان کی مشکلات کو دور فرما. پروردگار جو مؤمنین اور مؤمنات اس دنیا سے اٹھ گئے، ان سبھی کے درجات کو بلند سے بلند تر فرما. ہم سبھی کو عاقبت بخیر فرما. اس دنیا میں آخری امام کے چہرے پر نور کی زیارت اور میدان محشر میں حضرت کی شفاعت نصیب فرما.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليماً.